औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम सहर अली कुरैशी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हाजिर हुए हैं हम आज आतिश आलम की एक नई किस्त के साथ। किस्त को शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बहुत ज़्यादा सारा सपोर्ट करें। बढ़ते हैं हम अपनी किस्त की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिश आलम अस कलम सहर अली कुरैशी, किस्त नंबर 21। हाद बिन राफे आलम सहर यूसुफ निकाह स्पेशल। फजर की नमाज अदा करने के बाद सहर सोई नहीं थी, क्योंकि आज उसकी ज़िंदगी का अहम तरीन दिन था। आज उसका निकाह था। तिलावत कुरान पाक करने के बाद उसने ढेर सारी दुआएं की, अपनी नई ज़िंदगी की बेहतरी के लिए, अपनी खुशियों के लिए, अपने भाई के लिए और आलम के लिए भी। नमाज पढ़ने के बाद वो कमरे से बाहर निकलकर जीने उतरती नीचे गार्डन में चली गई। आसमान हल्का हल्का नीला था। दिन अभी मुकम्मल नहीं चढ़ा था। हर तरफ परिंदों की चहचहाहट थी, जो सुबह सवेरे हर तरफ उड़ते अल्लाह ताला की तस्बीह और पाकीज़गी बयान कर रहे थे। सहर ने मुस्कुराकर आसमान की तरफ देखा और इस चहचहाहट को आंखें बंद करके महसूस किया। उसे लगा वो तमाम परिंदे कह रहे हैं, अल्लाह तू पाक है, तेरे सिवा कोई दूसरा माबूद नहीं, तेरे सिवा कोई लायक इबादत नहीं, तू दो जहानों का मालिक है, तेरा कोई शरीक नहीं, तू सबसे बड़ा है, तू तमाम कायनात को पालने वाला है, तू कायनात के ज़र्रे ज़र्रे का खालिक और राज़िक है। एक मुस्कुराहट सुकून भरी उसके चेहरे पर नमूदार हुई। आंखें खोली तो अपने परवरदिगार की मोहब्बत में हल्की हल्की नमी उन सराब आंखों में उमड़ आई थी। फिर वो वही गार्डन में फूलों की खुशबू में आज़ादाना सांस लेती रही। फिर सहर ने एक क्यारी से सुर्ख खिला हुआ गुलाब तोड़ा और उसकी खुशबू को नाक में उंडेलने लगी। ये हसीन मुस्कुराहट किसी की स्याह नज़रों में सिमट सी गई थी। किसी की स्याह नज़रें उसे खुद पर टिकी महसूस हुई। एक हिद्दत सी उसके वजूद को छूकर गुजरी और अपने पीछे किसी की मौजूदगी और आमद का एहसास हुआ। सहर ने झटके से गर्दन मोड़कर देखा तो सामने ही वो खड़ा था, हाद बिन राफे आलम, जो आज उसके शोहर के ओहदे पर फाइज होने वाला था। स्याह स्लीवलेस ट्रैक सूट में मलबूस स्याह जोगर्स पहने वो अभी जैसे जॉगिंग से आया था और दोनों हाथ जेब में डालकर नर्म नज़रों से सहर को देख रहा था। हाथ सुबह सवेरे जॉगिंग के लिए निकला था, रात भर सोया ना था, ये सोचते कि वो आज निकाह करने वाला है। वो सहर की बात मान गया है। उसके 2 दिन पहले किए गए अमल ने उसे निकाह करने पर मजबूर कर दिया था। वो बेबस और लाचार होकर रह गया था और उसके पास सहर की बात मानने के सिवा दूसरा कोई रास्ता बाकी न बचा था। जॉगिंग से वापस लौटा तो उसे सहर बैक साइड जाती नजर आई। बेख्तियार वो उस तरफ ही उसके तवाक्कुब में चल पड़ा। गार्डन की राहदारी पर खड़े होकर उसे देखने लगा। सफ़ेद कमीज शलवार में मलबूस सफ़ेद दुपट्टे का हिजाब लपेटे वो नमाज अदा करके आती मालूम होती थी। उसके चेहरे पर सुकून और खुशी छलक रही थी। आंखें बंद किए वो हर तरफ मौजूद ताजगी को महसूस करती। वो इस सरसब्ज़ व शादाब रंग बिरंगे बाग का ही एक हिस्सा मालूम हो रही थी और एक ज़िंदगी से भरपूर मुस्कुराहट मुसलसल उसके चेहरे पर रक्स कर रही थी, जो हाथ को बहुत भली लग रही थी। कई लम्हे वो यूं ही साकित खड़ा उसका हसीन मुस्कुराता पुरनूर मुखड़ा देखता रहा। फिर देखा हाथ ने कि अचानक वो महसूस कर गई उसकी नज़रों की हिद्दत को और रुख मोड़ गई। रुख मोड़ते ही हाथ के सामने उसका चेहरा था। रुखसार का जख्म मुंदमल ना हुआ था, जो हाद बिन राफे आलम के आगे 2 दिन पहले हुए दिल दहला देने वाले मंजर को दोहरा गया था। हाद ज़ब्त से आंखें मीच गया। एक लम्हे के लिए उस जालिम सफ़त इंसान का दिल किया वो जाकर अपने पोरों से छू ले उसके ज़ख्मी रुखसार को, मगर फिर सहर का अगला लाहा अमल आंखों के सामने आया कि वो उसे छूने पर थप्पड़ मार देगी। अपने तसव्वुर पर वो बंद आंखों से ही मुस्कुरा गया। फिर से आंखें खोलकर उसने सहर को देखा, जो उसे ही देख रही थी। हाथ कदम कदम चलता उसके करीब गया और 2 कदमों की दूरी पर खड़ा हो गया। करीब जाने पर कलाइयों की पुश्त और हथेलियों की पुश्त पर नाखूनों के जख्म वाज़ेह नजर आने लगे। कैसी हो? उसके हाथ देखते हाथ ने पूछा। चेहरे पर हल्की सी तकलीफ थी। ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, सहर ने नरमी से जवाब दिया। जख्मों में दर्द तो नहीं है?
ایک اور سوال فکر مندی سے پوچھا گیا۔ اب نظریں اس کے مہندی بھرے ہاتھوں پر تھیں جس پر گہرا ترین رنگ چڑھا تھا۔ اس کی سرخ مہندی بھری ہتھیلیاں بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھیں ہاتھ کو۔ دل نے ان نقاشیوں کو چھونے کی خواہش کی اور ضد کرتا ایڑیاں رگڑنے لگا، مگر ہاتھ بن رافع عالم نے ایک گھوسا اس کے جبڑوں پر مار کے منہ بند کروا دیا۔ نہیں، پہلے سے بہتر ہے، سحر نے پھر نرمی سے جواب دیا۔ ہاتھ اس کے جواب دینے پر حیران تھا کہ وہ کیسے اس کے سوالوں کا جواب دے رہی ہے، جبکہ وہ تو اس سے بات تک کرنے کی روادار نہ تھی۔ شاید نکاح ہو رہا تھا اس لیے۔ کیا تم اس نکاح سے خوش ہو؟ ایک اور سوال۔ آپ شاید بھول رہے ہیں کہ نکاح کا مطالبہ کرنے والی میں ہی ہوں، تو میں کیوں کر خوش نہ ہوں گی؟ اب کی بار دیے جواب پر ہاتھ سر جھٹک کے ہنسنے لگا تھا۔ وہ اسی سحر کو تلاش تو کر رہا تھا، الٹے جواب دینے والی کو۔ دوسری طرف جو اتنی دیر سے بڑی فرما بردارانہ انداز میں جواب دے رہی تھی، اس کے اب کے بیتوقع سوال پر تھوڑا ہتے سے اکھڑی تھی۔ پھر ہاتھ اس کے پاس سے گزر کر ایک چھوٹی سی کیاری کی طرف بڑھا جن میں سیاہ گلاب اگے ہوئے تھے۔ ہاتھ نے ایک تر و تازہ کھلا ہوا سیاہ گلاب وہاں سے توڑا اور پلٹا۔ سحر نے گردن موڑ کر دیکھا اسے جو سیاہ گلاب توڑ رہا تھا۔ وہ حیران ہوئی، پھر دیکھا اس نے ہاتھ کو اپنی طرف آتے۔ ہاتھ قدم قدم چلتا اس کے پاس آیا اور گلاب اس نے سحر کی طرف بڑھا دیا۔ یہ دنیا کا پہلا شخص ہوگا جو اپنی ہونے والی بیوی کو سیاہ گلاب دے رہا تھا۔ ہاں، شاید ہاتھ بن رافع عالم سے سیاہ گلابوں کی امید ہی کی جا سکتی تھی۔ تمہیں ہاتھ بن رافع عالم اور اس کی سیاہ زندگی مبارک ہو سحر یوسف، بے تاثر لہجے میں کہتا سیاہ سنجیدہ آنکھیں لیے وہ سیاہ گلاب اسے دے رہا تھا، وہ جس کی ضد کے آگے وہ دنیا فتح کرنے والا گینگسٹر ہار گیا تھا۔ بے ساختہ سحر نے وہ گلاب اس کے ہاتھوں سے لے لیا اور اسے ایک بار ناک کے قریب کرتے سونگھ کے دیکھا۔ اس کی خوشبو سرخ گلاب کی سی تو نہ تھی، مگر اتنی بری بھی نہ تھی۔ نہ جانے کیوں کس احساس کے تحت سحر اپنے ہاتھ میں پکڑا حسین ترین سرخ مہکتا گلاب ہاتھ کے آگے بڑھا گئی۔ آپ کو بھی سحر یوسف اور اس کی رنگین زندگی مبارک ہو، ہاتھ بن رافع عالم۔ ہاتھ کے چہرے کی سنجیدگی اس کے سمجھ سے پل میں دھواں ہوئی اور ایک گہری مسکراہٹ گھنی مونچھوں تلے موجود انابی لبوں پر دوڑ گئی۔ تھینکس، زیر لب کہتے وہ سحر سے گلاب لے گیا، پھر ناک کے قریب کرتے اسی کے صحیح انداز میں سونگھتے وہ بے ساختہ اس پر لب رکھ گیا، جیسے وہ محض گلاب ہی نہیں خود سحر یوسف تھی۔ اس کے اس محظوظ سے عمل پر سحر کے چہرے پر پل میں سرخی دوڑی تھی اور یہ سرخی مقابل کو دیوانہ کر گئی تھی۔ پھر وہ مزید وہاں نہ رک سکی اور تیزی سے اندر چلی گئی۔ ہاتھ جاتے ہوئے خاموشی سے اس کی پشت کو دیکھتا رہا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ ہاتھ بن رافع عالم سحر یوسف کی رنگین زندگی کو سیاہ کرتا ہے یا سحر یوسف ہاتھ بن رافع عالم کی سیاہ زندگی کو رنگین کر دے گی۔ ان دونوں کو اس کہانی میں آگے کیا ہونے والا ہے یہ صرف اللہ رب العزت ہی جانتا تھا، جس کے دستے قدرت میں دونوں جہانوں کی بادشاہت ہے۔ 11 بجے فریش ہو کر سحر باتھ روم سے باہر نکلی تو ڈاکٹر اور نرس پہلے ہی اس کے روم میں موجود تھی۔ گارڈن سے واپس آ کر وہ کچھ دیر سو گئی تھی۔ رخسانہ بھی ایک دو بار اس کے کمرے میں آئی مگر وہ سو رہی تھی۔ یہ دیکھ وہ واپس چلی گئی اور اب جیسے ہی سحر اٹھی سب نے ان کے کمرے میں ڈیڑھا ڈال دیا تھا، ایسا سحر کو لگا۔ رخسانہ بھی ناشتہ لے کر موجود تھی جبکہ ڈاکٹر اور نرس دوائیاں۔ سحر جا کر بیڈ پر بیٹھ گئی اور انہیں خوش غمین نظروں سے گھورنے لگی۔ اب آپ کے زخموں میں درد تو نہیں؟ ڈاکٹر نے آہستگی سے کہا اور اس کے زخموں کا معائنہ کرنے لگی، جو اتنے مندمل تو نہ ہوئے تھے مگر پہلے سے کافی بہتر تھے۔ نہیں، مجھے درد نہیں ہے مگر مجھے چوڑیاں پہننی ہیں۔ سحر نے فوراً اپنا مطالبہ پیش کیا۔ آپ کے ابھی زخم ٹھیک نہیں ہیں، آپ جویلری نہیں پہن سکتی۔ ڈاکٹر نے نرمی سے سمجھانا چاہا مگر وہ سحر ہی کیا جو کسی کی سن لے۔ نہیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا پہلا نکاح ہے، مجھے سارے سنگھار کرنے ہیں۔ سحر کی بات پر وہ تینوں اپنی جگہ سٹ پٹا کے رہ گئی تھیں۔ سحر میری بچی، سب کا پہلا اور ایک ہی نکاح ہوتا ہے بیٹے، رخسانہ بی نے تعصب سے کہا۔ ہاں وہی تو، مجھے سب کچھ پہننا ہے، کون سا روز روز نکاح ہوگا پھر، سحر نے لاڈ سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں پھر ایسا کرتی ہوں، دوا لگا کر آپ کو پٹی باندھ دیتی ہوں، مگر آپ صرف چند چوڑیاں پہنیے گا ورنہ آپ کو درد ہوگا، ڈاکٹر نے نرمی سے کہا اور وہ چہک گئی۔ ہاں ٹھیک ہے، وہ فوراً مان گئی۔ ڈاکٹر نے اس کی کلائیوں پر دوائی لگا دی جہاں زخم تھے اور پھر وہاں سفید پٹی باندھ دی۔
جس سے سحر چوڑیاں پہن سکتی تھی اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ ڈاکٹر خوشی سے اس کے ہاتھوں کی مہندی کا گہرا رنگ دیکھ رہی تھی، پھر دل میں اس بچی کی خوشیوں کی دعا کرنے لگی کہ وہ ہمیشہ عمر بھر یوں ہی ہنستی مسکراتی چہکتی رہے۔ ڈریسنگ کروانے کے بعد سحر نے ناشتہ کیا اور دوائی کھائی۔ ڈاکٹر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی، جبکہ نرس علینا ابھی بھی سحر کے پاس ہی تھی۔ وہ سحر کا عروسی جوڑا اور جویلری دیکھنے کے لیے وہیں رک گئی۔ پھر رخسانہ بی نے اس کے سیاہ بیگ بیڈ پر رکھے، اس میں سے سحر کے کپڑے اور جویلری وغیرہ نکالی۔ سحر خوشی سے آبدیدہ ہو گئی تھی کہ اس کے بھائی نے اس کے لیے اتنا کچھ لیا ہے۔ اس میں کئی سارے سونے کے زیورات تھے، 2 عروسی جوڑے تھے، ایک کریم رنگ کا اور ایک سرخ رنگ کا۔ ماشاءاللہ، یہ تمام چیزیں بہت ہی خوبصورت ہیں، نرس رشک سے تعریف کرتی بولی۔ شکریہ، سحر نے زیر لب کہا اور جا کر آئینے کے سامنے کھڑی ہوگی۔ اپنا دوپٹہ اتار کر بیڈ پر رکھتی وہ اپنے لمبے گھنے ڈارک چاکلیٹ براؤن بالوں کو انکلپ کر گئی۔ تمام بال کسی آبشار کی طرح اس کی کمر پر لہرانے لگے۔ کمر سے نیچے کولوں تک آتے بال بے حد حسین تھے۔ ماشاءاللہ، آپ کے بال تو بہت خوبصورت ہیں سحر۔ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ رہے اپنے کمرے کی طرف جاتے ہاد نے یہ جملہ بخوبی سنا تھا۔ وہ کان میں لگے آلے پر کسی سے محو گفتگو تھا، مگر یہ جملہ سنتے ہی فوراً بلوٹوتھ کو اتار کر ہاتھ میں پکڑ گیا، جبکہ دوسری طرف موجود شخص ہیلو ہیلو کرتا رہ گیا۔ شکریہ، سحر زیر لب مسکرا کر بولی۔ کیا میں انہیں چھو کر دیکھ سکتی ہوں؟ نرس نے منت بھرے لہجے میں پوچھا۔ نو، ہاد نے بے ساختہ کہا، سی آنکھیں غسیلی ہوئی تھیں۔ کیوں نہیں؟ جہاں ہاد نے انکار کیا تھا وہیں سحر نے اجازت دے دی تھی۔ ہاؤ ڈیئر شی ٹچ ہر ہیئرز، جبڑے بھینچ کر کہتا وہ پہلو بدل کے رہ گیا۔ اس نرس کا کچھ کر دوں گا میں، اس نے تیش سے کہا۔ پھر وہ اپنے کمرے میں جانے لگا جب ایک اور جملہ سماعت سے ٹکرایا۔ یہ بہت سلکی ہیں، آپ کیا لگاتی ہیں ان میں؟ اور ان کی خوشبو تو جان لیوا ہے۔ ہاں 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 ہاں۔ پھر پیشانی پر بے شمار بل لیے ہاد نے سحر کی کھلکھلاہٹ سنی تھی۔ میں آپ کے بالوں کو کرل کر دیتی ہوں، بہت اچھے لگیں گے۔ ٹھیک ہے، سحر فوراً مان گئی۔ وہ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ ہاد نے غصے سے کہا تھا۔ میں چھوتا تو وہ ضرور مجھے تھپڑ مار دیتی، اس نے خود سے کہا۔ مگر پھر اسے کیوں روکا نہیں؟ یا نو کا بورڈ صرف میرے لیے ہے؟ سیاہ آنکھیں سرخ ہوئی تھیں۔ کون کیسا کر سکتی ہے؟ عقب سے آتی آواز پر وہ ہڑبڑا کر پلٹا تو روہیل کھڑے تھے۔ سر، آپ ابھی تیار نہیں ہوئے؟ ہاں، بس میں جا ہی رہا تھا۔ ہاتھ کا چہرہ فوراً بلینک ہوا اور پھر وہ مزید بنا کچھ کہے کمرے میں داخل ہو گیا۔ روہیل کندھے اچکا کر سیڑھیاں اتر گئے۔ پورے عالم ولا کو پھولوں سے اور روشنیوں سے سجایا جا رہا تھا۔ یہ سب روہیل اپنی مرضی سے کر رہے تھے اور ہاد نے انہیں قطعی منع نہیں کیا تھا۔ نکاح کا انتظام ولا کے پیچھے موجود پھولوں سے بنے بڑے سے گارڈن میں کیا گیا تھا، جو اس پورے عالم ولا میں سحر کی پسندیدہ جگہ تھی۔ ہاد کی طرف سے کوئی مدعو نہیں تھا سوائے شہروز کے، کیونکہ اس کا کوئی اپنا تھا ہی نہیں، اور بزنس کے لوگوں کو وہ اس قابل نہیں سمجھتا تھا کہ اپنے نکاح پر مدعو کرے۔ نکاح میں بس شہروز کی فیملی تھے، اس کے علاوہ اسمارا، نینا، بنیامین اور گھر کے اہم ملازم، جن میں صرف روہیل شامل تھے، اور باقی شہر کی کیئر ٹیکرز اور ڈاکٹر۔ سپہر سمے 4 بجے۔ بھائی، آپ کی وجہ سے ہم کتنے لیٹ ہو گئے ہیں نا، نینا نے تڑک کر کہا تھا اور تیزی سے گاڑی سے نیچے اتری۔ جہان بھی گاڑی سے باہر نکلا۔ پھر ایک نظر دوڑا کر اس نے سامنے کھڑے اس سیاہ محل کو دیکھا۔ اتنا بڑا یہ عالی شان سیاہ محل عام نظر والوں کے لیے قدرے خوفناک تھا، مگر جہان کی نظروں میں وہ بہت حسین تھا، اور ہاد بن رافع عالم کی شان و شوکت کا منہ بولتا ثبوت تھا کہ کس طرح اندر موجود اس کا دشمن شخص ایک شاہی زندگی گزار رہا ہے، اور صرف یہی نہیں، آج اپنی من پسند لڑکی کو اپنے نام بھی کرنے جا رہا ہے۔ جب وہ ہر رشتہ بھلائے، ماضی کی ہر یاد بھلائے، اپنی زندگی میں یوں آگے بڑھ رہا تھا، خوشیاں حاصل کر رہا تھا، تو وہ کیوں اسمارا کو ٹھکرا کر اپنی خوشیاں تیاگ رہا تھا؟ اس کے ضمیر نے ملامت کیا۔ اسمارا سے شادی کر کے بھی تو وہ اس سے بدلہ لے سکتا تھا نا، جہان کے دل نے دہائی دی۔ اچانک ڈھیروں سوچوں نے اسے آن گھیرا۔ ایک لمحے کے لیے جہان کا دل کیا اس سیاہ محل کو پیٹرول ڈال کر آگ لگا دی۔ نفرت سے دیکھتے اس کے فسوں کو نینا کی آواز نے توڑا۔ چلے بھی بھائی، کس سوچ میں پڑ گئے؟
नहीं, तुम जाओ, मुझे कॉल कर देना, मैं लेने आ जाऊंगा। नैना सर हिलाते हुए अंदर जाने लगी जब उसे थोड़ा ही दूर से जुनैद की बाइक आलम विला के करीब नजर आती दिखाई दी। असमारा आ गई, नैना ने चहक कर कहा। जहान ने फौरन गर्दन मोड़कर देखा। बाइक विला के पास आकर रुकी। पीछे बैठे असमारा और मोहित नीचे उतरे। जामनी रंग के फ्रॉक में मलबूस वो मुरझाई मुरझाई सी लग रही थी। काजल लगी शहद रंग आंखें उठी थी मगर बस नैना की हद तक। सर पर फ्रॉक के साथ का हम रंग दुपट्टा ओढ़ रखा था। बाल खुले छोड़े थे और चंद लिटे रुखसारों को बोसा दे रही थी। कंधों पर अपनी सफ़ेद चादर ओढ़े वो हसीन तरीन लग रही थी। असमारा, नैना जल्दी से असमारा को गले मिली। अस्सलामुअलैकुम अंकल। फिर वो मुअद्दब अंदाज में जुनैद को सलाम कहते सर झुका गई। वालेकुम सलाम बेटा। जुनैद नीम मुस्कुराते नैना के सर पर हाथ रख गए। जहान ने गौर से असमारा के चचा को देखते ही सुबह बताई नैना की तमाम बातें जहन में गर्दिश करने लगी। वो आगे बढ़ा और उनसे हाथ मिला गया। अस्सलामुअलैकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम बेटा। जुनैद ने जांचती हुई नज़रों से खुद को देखता पा रहे इस खूबसूरत शख्स को देखा जो नैना का भाई था, जो काफ़ी पढ़ा लिखा और सोबर मालूम हो रहा था। फिर जहान ने देखा उस छोटे 11-12 साला बच्चे को जो बड़ी अजीब नज़रों से उसे घूर रहा था। शायद वो जहान का असमारा को ज़ेरिक निगाहों से देखना महसूस कर गया था। जहान भरपूर मुस्कुराता उसके बाल बिगाड़ गया। चलो असमारा, हम अंदर चलते हैं। असमारा ने एक भी गलत निगाह जहान पर न डाली। मैं कब तक लेने आऊँ? जुनैद ने आहिस्तगी से असमारा को पूछा। 2-3 घंटों तक, उसने सर झुकाए जवाब दिया और नैना और मोहित के साथ अंदर चली गई। जुनैद बाइक स्टार्ट करके चले गए। जहान भी आहिस्ता से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। गाड़ी में बैठकर भी वो कई लम्हे इस स्याह महल को देखता रहा जिसके मकीन से वो सख्त नफरत करता था। अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा नफरत। जितनी खुशियाँ मनानी है मना लो हाद बिन राफ़ी आलम, क्योंकि इनकी उम्र इतनी लंबी नहीं है। जहान बिन राफ़ी आलम जल्द तुमसे ये सब कुछ छीन कर तुम्हें खाली हाथ कर देगा इंशाल्लाह, यहाँ तक कि तुम्हारा प्यार, तुम्हारी कमज़ोरी, सहर यूसुफ भी। सुर्ख सी आंखों के साथ एक कदम से कहता वो इंजन स्टार्ट करते वहाँ से चला गया। सहर क्रीम रंग के और रूसी लहंगे में मलबूस, जिस पर सफ़ेद और गोल्डन कोरे का काम किया गया था, आईने के सामने बैठी तैयार हो रही थी। पहले से तैयार नर्स उसकी मेकअप करने में मदद कर रही थी। रुखसाना भी एक तरफ खड़ी कुछ पढ़ कर उस पर फूंक रही थी। सहर के चेहरे पर ना ख़त्म होने वाली एक हसीन मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। हाथों पर मेहंदी का यूं गहरा रंग चढ़ा था जैसे हाद बिन राफ़ी आलम दुनिया में सबसे ज़्यादा उसे चाहता है। सुबह रुखसाना बी ने जब कहा कि मेहंदी का गहरा रंग शोहर की बेपनाह मोहब्बत की निशानी होता है तो वो आंखें घुमा गई और बोली वो प्यार नहीं करते मुझसे, हाँ अलबत्ता जल्द करने लगेंगे। आखिर में जुमला मुकम्मल करते वो आंख वंक कर गई। शरारती लड़की। रुखसाना बी ने उसको थोड़ी से पकड़कर प्यार से कहा। नर्स ने सहर के बालों की फ्रेंच चुटिया बनाकर उस पर मोतिये की फूलों की महकती लड़ी को लपेट दिया। फिर कामदार क्रीम और गोल्डन रंग का दुपट्टा जिस पर गोल्डन किरण वाली लैस लगी थी उसके सर पर दे दिया। सहर ने आईने में खुद को देखा, एक भरपूर तायराना नज़र खुद पर डाली। सुराब आंखों में काजल की स्याह लकीरें, मस्कारे से लबरेज बोझल भारी डार्क ब्राउन पलकें, गदाज होठों पर ब्लड रेड लिपस्टिक, पेशानी पर लगी बिंदिया, गले में नफीस सोने का हार, कानों में भारी मगहर, हाथों में सोने की चूड़ियाँ और कंगन पहन रखे थे। वो मुकम्मल दुल्हन का रूप धाड़े तैयार थी। उसने चेहरे पर हल्की फाउंडेशन लगाई थी, सिर्फ अपना ज़ख्म छुपाने के लिए, जिससे उसका रंग दूधिया मज़ीद खूबसूरत लगने लगा था। इस वक्त वो आसमान से उतरा कोई चांद ही मालूम हो रही थी। वाह, मैं कितनी प्यारी लग रही हूँ, सहर ने दोनों हाथ रुखसारों पर रख के कहा तो कमरे में नर्स और रुखसाना भी का कहका बुलंद हुआ। हा हा हा, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह मेरी बच्ची को हर बुरी नज़र से बचाए। रुखसाना बी ने छोटी उंगली से काजल सहर की आंख से चुराया और कान के पीछे लगा दिया। ये तमाम जेवरात और जोड़े उसके भाई ने अपनी मेहनत की कमाई से उसके लिए बनाए थे। हाथ ने भी कुछ जेवरात और जोड़े सहर के लिए भेजे थे मगर उनमें से उसने कुछ न पहना था सिवाय हीरों से बनी छन छन करती पाजेबों के। बहुत खूबसूरत लग रही है मेरी बच्ची, सहर का सर चूमते उन्होंने फिर एक आयत पढ़कर उस पर फूंकी। जी हाँ सहर,
यू आर लुकिंग स्टनिंग। वो आपके आलम मिस्त्री देखेंगे तो बेहोश ही हो जाएंगे। सहर सर पीछे करके हंसने लगी। उनका सर भी फाड़ दो तो भी वो बेहोश ना हो, और तुम कह रही हो मुझे देखकर बेहोश होंगे? हो ही ना जाए कहीं। सहर ने आंखें घुमाई, फिर उसके जुमले पर गौर किया तो घूर कर बोली, और क्या कहा तुमने? आलम मिस्त्री? लड़की? खबरदार, उन्हें सिर्फ मैं आलम मिस्त्री कह सकती हूँ, समझ गई तुम? सहर ने टेबल पर बिखरे मेकअप से एक आई लाइनर उठाकर उसकी तरफ किया जैसे वो कोई चाकू था। नर्स हंसते हुए दोनों हाथ खड़े कर गई। वैसे आप भी किसी डॉन से कम नहीं हैं, उसने शरारती अंदाज में कहा, जबकि सहर गुस्से से पहलू बदल के रह गई। हाथ सर का तो अल्लाह ही हाफिज है अब, उसने मजीद कुरेदा तो सहर हंसने लगी। सहर, कुछ ही देर में नैना और असमारा कमरे में दाखिल हुई थी। मुलाजमीन से पूछकर वो सहर के कमरे में आई थी। अपने नाम की पुकार पर सहर ने गर्दन मोड़कर देखा तो उन दोनों को देखते ही खुशी से चहक उठी। उसे असमारा के आने की उम्मीद न थी। उसे देख तो वो अपनी बसारत पर एतबार न कर सकी थी। नैना, असमारा, और फिर वो तेज़ी से कुर्सी से उठी और अपना लहंगा संभालती उनसे जा लिपटी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत लग रही हो सहर। नैना ने घूम कर उसे देखा। सहर ने मुस्कुराकर तारीफ वसूली थी। फिर असमारा ने उसकी हथेलियाँ सीधी करके देखी जिस पर गहरा मेहंदी का रंग चढ़ा था। वाह माशाल्लाह, इसका मतलब हाथ भाई तुम्हें बहुत चाहते हैं। नैना ने असमारा की बात पर ज़ोरों शोर से सर हिलाकर तायीद की। अब की बार सहर उकताई थी। ये मेरे भाई के प्यार की निशानदेही है। सहर ने गर्दन अकड़ाकर उनकी बात की नफी की तो कमरे में सबके कहके बुलंद हुए थे। झल्ली लड़की, रुखसाना बी ने प्यार से कहा था। नैना ने आगे बढ़कर सहर के चेहरे पर हल्का सा चोट का निशान दिखा। बिलाशुबा वो फ़ोन पर बता चुकी थी सब। अच्छी दवाइयों से और इंजेक्शन से सहर का दर्द तो चला गया था, मगर निशान अभी हल्का बाकी था। गर्दन पर भी चोट अभी मुंदमल ना हुई थी, मगर ज़िद्दी सहर ने हल्का सा नेकलेस फिर भी पहन लिया था। नैना ने आगे बढ़कर उसके रुखसार को छुआ। हल्के मेकअप के नीचे वो कदरे छुप गया था। तुम्हें ऐसा करना नहीं चाहिए था सहर, असमारा ने दर्द से कहा। इशारा साफ इस हादसे की जानिब था। जवाबन सहर कुछ कहती जब बिन्यामीन नॉक करता कमरे में दाखिल हुआ। सफ़ेद कमीज शलवार में मलबूस वो उदास सा था। नज़रें उठाकर नैना को देखा तो बिन्यामीन स्टिल रह गया। उसे नहीं लगा था नैना आएगी। हल्के गुलाबी रंग के गरारे में मलबूस, सर पर दुपट्टा अच्छे से सेट किए वो बहुत प्यारी लग रही थी। बिन्यामीन नीम मुस्कुराहट लिए आगे बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम भाई। असमारा ने सलाम लिया तो बिन्यामीन जवाबन वालेकुम सलाम कहता उसके सर पे हाथ रख गया। सहर भाई को देखते ही उनके सीने से जा लगी। बहुत खूबसूरत लग रही है मेरी बेटी, बिल्कुल किसी रियासत की शहजादी किसी। आज मामा बाबा होते तो तुम्हें ऐसे दुल्हन के रूप में देख के बहुत खुश होते, बिन्यामीन ने बीके लहजे में कहा और सबको आबदीदा कर दिया। सहर की आंखों से आंसू टूटकर उसके रुखसार पर बहने लगे, जिन्हें फौरन बिन्यामीन ने एहतियात से चुन लिया। चलो काजी साहब आ गए हैं। फिर उसने सहर के सर पर उसका दुपट्टा दुरुस्त किया और मजबूती से हाथ थामकर कमरे से बाहर निकला। कमरे से बाहर निकले तो अनायत और मरियम सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर आ रही थी। सहर को देखते ही मरियम चीखने लगी, सैर आपी, और माँ का हाथ छोड़े वो बाकी की सीढ़ियाँ तेजी से चढ़ी। सहर भी मरियम को देखकर तेजी से उसकी ओर लपकी। मरियम, मेरी जान, मेरा गुड्डा। उस तक पहुंचती सहर तेजी से घुटनों के बल बैठती उससे लिपट गई। मरियम कई लम्हे सहर से लिपटी रही, फिर वो अलग हुई और अपनी वालदा की तरफ हाथ बढ़ा गई और उनके हाथ में मौजूद सुर्ख गुलाबों का गुलदस्ता लेकर सहर के आगे कर गई। मैं सदके, गुलदस्ता लेकर सहर उसके रुखसार चूमने लगी। भाई तुम्हारे लिए स्पेशल बनवा कर लाई है। जब से बोला सहर आपकी दुल्हन बन रही है तो इसने कहा फूलों के बगैर नहीं जाएगी। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। सहर के रुखसार छूती वो तारीफ कर रही थी। सब अपनी अपनी जगह मुस्कुराने लगे। फिर वो सब एक साथ नीचे बढ़े। हाथ स्याह कमीज शलवार में मलबूस स्याह पेशावरी जूता पहने, कंधों पर स्याह गर्म शाल ओढ़े, एक तरफ खड़ा फ़ोन पर मसरूफ था। मोहित कब से इस हैंडसम और डैशिंग बंदे को देखने में महू था। खुद पर नज़रों की तपश महसूस हुई। हाथ ने गर्दन घुमाकर देखा तो एक 12 साला बच्चा उसे यकटुक देख रहा था। हाथ उसे देखकर भवें सुकेड़ गया। वो बच्चा कदम कदम चलता उसके पास आया। हेलो, आई एम मोहित जुनैद खान।
دا فیوچر گینگسٹر آف دا ورلڈ۔ موہت نے ہاتھ بڑھا کر اپنا تعارف کروایا۔ ہاتھ اس کے پہلے جملے پر متبسم ہوا تھا، مگر اگلے جملے پر پیشانی پر بل نمودار ہو گئے اس کے۔ اس بچے کی زبان سے ایسے جملے کی امید نہ تھی۔ اگلے لمحے ہاتھ بن رافع عالم کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ ابھری تھی۔ اس نے نہایت گرم جوشی کے ساتھ موہت سے ہاتھ ملایا۔ ہیلو مسٹر گینگسٹر، ہاتھ نے مسکرا کر کہا۔ آپ ہاتھ عالم ہیں؟ اس نے استفسار کیا۔ ہاتھ نے سر کو جنبش دیتے اس کی تصدیق کی، پھر ہاتھ قدم قدم چلتا جا کر سٹیج پر بیٹھ گیا۔ موہت بھی اس کے ساتھ جا کر پہلو میں بیٹھ گیا۔ کافی کچھ سنا ہے میں نے آپ کے بارے میں، آپ سے مل کر اچھا لگا۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھتے اس نے ہاتھ پیچھے صوفے کی پشت سے لگایا اور آہستہ آہستہ جملہ ادا کیا۔ ہاتھ تو اس کے انداز پر حیران ہو گیا تھا۔ اور کیا سنا ہے تم نے میرے بارے میں؟ یہی کہ آپ ایک نامور گینگسٹر ہیں اور کافی خطرناک ہیں۔ سحر آپی کو زبردستی یہاں پر لے آئے ہیں اور اب شادی کر رہے ہیں۔ ایسا تم سے کس نے کہا؟ ہاتھ نے سنجیدگی سے پوچھا، چہرے پر غصہ عود آیا تھا۔ میری اپیا نے۔ کون ہے تمہاری اپیا؟ سحر آپی کی دوست، میری اپیا۔ اس نے اپنی بہن کا نام نہیں بتایا، کافی ہوشیار جو تھا۔ اچھا، ہاتھ نے لمبا سا اچھا کہا۔ جی، وہ سر کو جنبش دے گیا۔ تمہاری سحر آپی اپنی مرضی سے یہاں آئی ہے اور نکاح میں نہیں، وہ مجھ سے زبردستی کر رہی ہے۔ ہاتھ نے جل بن کر اسے بتانا ضروری سمجھا۔ اور آپ مان گئے؟ موہت نے حیرانگی سے پوچھا۔ ماننا پڑا، ہاتھ نے دو حرفی جواب دیا۔ کیوں؟ ایک اور سوال۔ بہت بولتے ہو تم لڑکے، ہاتھ اکتایا تھا۔ اگر گینگسٹر بننا چاہتے ہو تو کم بولنا سیکھو۔ ہاتھ نے ایک اور مشورہ دیا۔ مجھے مشورے پسند نہیں ہیں، موہت نے رخ موڑ کر کہا۔ ہاتھ سر جھٹک کے ہنسنے لگا۔ اسے لگا اس کے سامنے دوسرا ہاتھ بن رافع عالم بیٹھا ہے۔ گینگسٹر بننے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ کچھ دیر بعد موہت نے تجسس سے پوچھا۔ خون کرنے ہوں گے، ہاتھ نے زیر لب کہا۔ چہرے سے وحشت ٹپکنے لگی تھی۔ ایک پل کے لیے موہت گھبرایا تھا۔ اب ہاتھ نے سیاہ آنکھیں اس کے وجود پر گاڑی تھی۔ وہ خود کو مضبوط دکھانے کی کوشش کرنے لگا۔ خون کرنے ہوں گے، ہاتھ نے چٹانوں کی سی سختی پر چہرے پر سجاتے جملہ دہرایا۔ اور سب سے پہلا خون تمہیں اپنے سینے میں موجود اس لوتھڑے کا کرنا ہوگا۔ ہاتھ نے انگلی اس کے سینے پر رکھی۔ وہ کیا کہتے ہیں نا، انقلاب گھر سے شروع کرتے ہیں۔ ہاتھ نے آنکھ ونک کی۔ بالکل اس طرح پہلا خون تمہیں اپنے دل کا کرنا ہوگا۔ جب یہ مردہ ہو جائے گا، پھر پیدا ہوگا بے جان جسم جو درد محسوس نہیں کر سکتا، جو صرف درد دے سکتا ہے۔ دوسرا، انسانیت کا پٹارا اس دماغ سے نکال کر پھینکنا ہوگا۔ اگر تمہارے اندر 1% بھی انسانیت بچی تو تم ہار جاؤ گے، ہاتھ نے جبڑے بھینچ کر کہا۔ موہت سر ہلا گیا۔ اتنے میں وہ پری پیکر اپنے بھائی کا ہاتھ تھامے راہداری سے گزر کر اس کی اور آ رہی تھی۔ چھن چھن کرتی پازیبیں ہاتھ بن رافع عالم کے دل کو دھڑکا رہی تھی۔ وہ یک ٹک اسے آتا دیکھنے لگا۔ مہندی لگے ہاتھوں میں گلاب کے پھولوں کا گلدستہ پکڑے وہ ایک طرف اپنے بھائی کا ہاتھ تھامے، دوسری طرف ایک چھوٹی سی 4 سالہ بچی کا ہاتھ تھامے آ رہی تھی۔ یہ بچی اس کے لیفٹ ہینڈ شہروز کی بیٹی مریم شہروز عابدین تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے آتے ہی اس نے پورے عالم ولا میں واویلا مچا دیا تھا۔ سحر آپی کہاں ہے؟ پھر اس کی والدہ اسے اوپر لے گئی تھی سحر کے کمرے میں۔ ہاتھ کی سیاہ نظریں سحر پر تھیں۔ کریم رنگ کا عروسی لہنگا، بے شمار زیورات، کاجل بھری آنکھیں، گداز سرخ لب، مہندی بری ہتھیلیاں۔ آج کیا قیامت برپا ہونے والی تھی، ہاتھ بن رافع عالم جاننے سے قاصر رہا۔ آپ تو کہہ رہے تھے دل مردہ ہونا چاہیے، پھر آپ اتنے پیار سے زندہ دل کے ساتھ سحر اپیا کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ ہاتھ کا فسو موہت کے سوال پر ٹوٹا تھا۔ ہاتھ نے گردن موڑی اور سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا۔ میں نے یہاں تک پہنچنے میں 25 سال لگائے ہیں لڑکے، جب تم بھی 25 سال لگا کر دنیا فتح کر لو گے اور لگے گا کہ کوئی تمہارے دل کو جھنجھوڑ رہا ہے اور اندر گھسنے کی تگ و دو میں ہے تو تھام لینا اسے اور قید کر لینا۔ آخری جملہ اس نے ایول سمائل پاس کرتے کہا تھا اور نظریں واپس سامنے موجود اپنے حاصل پر جما لیں۔ بنیامین نے سحر کو لا کر ہاتھ کے پہلو میں بٹھا دیا۔ سحر کے ساتھ بائیں طرف مریم بھی جڑ کے بیٹھ گئی اور خود وہ ساتھ والے صوفے پر قاضی صاحب کے ساتھ بیٹھ گیا۔ بنیامین کی اجازت سے قاضی صاحب نے بسم اللہ پڑھتے نکاح پڑھانا شروع کیا۔ چند آیت پڑھانے کے بعد وہ بولے، سحر یوسف بنت صاحبزادی یوسف رضا، آپ کا نکاح ہاتھ عالم بن صاحبزادہ
رافع عالم سے بعوض عالم ولا جس کی قیمت 7 ارب روپے ہے، سکہ رائج الوقت طے پایا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب کے الفاظ وہاں گونجے تھے۔ ہاتھ کی نظریں سحر کے ہاتھوں پر تھی، جن کی پکڑ گلابوں پر مضبوط ہو رہی تھی، جھکی پلکیں لرز رہی تھیں۔ بنیامین نے شفقت سے سر پہ ہاتھ رکھا، قبول ہے۔ اس کے ساتھ ہی آہستگی سے سحر نے جواب دیا اور قبول کر لیا ہاتھ بن رافع عالم کو۔ سحر کے ان دو بول پر ہاتھ بن رافع عالم کے چہرے پر ایک مسکراہٹ آئی تھی، جس سے وہ خود ہی انجان تھا، مگر اسے دیکھنے والے انجان نہ تھے۔ قاضی صاحب نے 3 بار سحر سے یہ سوال پوچھا اور سحر نے قبول ہے کہا۔ پھر چند کاغذات بنیامین نے سحر کی جانب بڑھائے۔ اپنے زخمی بائیں ہاتھ میں اس نے پین تھاما اور کاغذات پر دستخط کرتے خود کو ہاتھ بن رافع عالم کے نام کر دیا۔ اب قاضی صاحب ہاتھ کی جانب متوجہ ہوئے۔ ہاتھ عالم بن صاحبزادہ رافع عالم، آپ کا نکاح سحر یوسف بنت صاحبزادی یوسف رضا کے ساتھ بعوض عالم ولا جس کی قیمت 7 ارب روپے ہے، سکہ رائج الوقت طے پایا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب کے پوچھے گئے سوال پر ایک بار پھر ہاتھ کے سامنے سحر کا کھڑا کیا تماشا آ گیا تھا کہ کس طرح اسے یہ نکاح کرنے پر مجبور کیا گیا تھا۔ یہ سچ تھا کہ وہ سحر کو چاہتا تھا، مگر وہ نکاح کرنے پر آمادہ نہیں تھا، کیونکہ وہ خود کو مسلمان ہی نہیں مانتا تھا۔ لیکن اس دن سحر کو اپنے ان آدم خور جانوروں میں گھرے دیکھ ہاتھ عالم کو شدت سے احساس ہو گیا تھا کہ سحر یوسف اس کے لیے کیا معنی رکھتی ہے، اور اب جب وہ اس چیز سے آشنا ہو گیا تھا تو اس پہ فرض تھا کہ وہ سحر یوسف کو اپنا بنا کر ساری دنیا سے چرا لے۔ اس دن اس کے زخمی وجود کو دیکھتے اسے لمحہ نہ لگا تھا فیصلہ کرنے میں۔ وہ سحر کو عمر بھر اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا اور اس کے لیے اسے اس نامحرم کے ٹیگ کو ہٹانا تھا، پھر ہی وہ ہمیشہ سحر کو اپنے گھر اپنے پاس رکھ سکتا تھا۔ قبول ہے، اپنی سوچوں سے باہر آتے بھاری آواز میں کہتے اس نے سحر یوسف کو قبول کر لیا۔ قاضی صاحب نے 2 بار مزید سوال دہرایا اور ہاتھ نے قبول ہے کہا۔ یہ تو صرف 3 بار قبول ہے کہنا تھا۔ اگر ہاتھ بن رافع عالم کو 100 بار بھی قبول ہے کہنا پڑتا تو وہ 100 بار بھی اسے قبول کرتا، کیونکہ ہاتھ بن رافع عالم کی زندگی سحر یوسف سے شروع ہو کر اسی پہ ختم ہو جاتی تھی۔ 11 سال کی تھی وہ جب سے اس نے سحر کو چاہا تھا اور اپنی اس خطرناک چاہت سے خود ہی ہمیشہ انجان رہا تھا، اور اب جب جان گیا تھا تو جان سے گیا تھا۔ پھر ہاتھ نے نکاح کے کاغذات پر دستخط کرتے صرف خود کو ہی نہیں، اپنی پوری زندگی بھی سحر یوسف کے نام کر دی، اور ہاتھ بن رافع عالم دنیا کا وہ واحد گینگسٹر تھا جس سے کسی لڑکی نے زبردستی نکاح کیا تھا۔ جاری ہے۔ چلے جی ڈیئر ریڈرز، قسط ہو چکی ہے مکمل۔ پڑھ کے سن کے رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ جلد انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئی قسط کے ساتھ۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔